بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيء ذنوبنا أبي القاسم محمد. وعلى وليه ووصيه وعمينه وخليفته وزريته وباب الحكمة سيد الوصيين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين لا سيما لبقية الله في الأرضين وحجته على العالمين. أما بعد، فقالت صديقة الطاهرة صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرنا ليالي. صلوات عزیزان محترم اور نہایت ہی واجب الاحترام وزداران سید الشہداء، ہماری مجلس کا عنوان ناصر ولایت اور امامت ہے. ہم نے عرض کیا کہ خالق کائنات نے انسان کو ایک عظیم الشان ہدف کے لیے پیدا کیا، اور اس ہدف کا راستہ اس نے امتحان کو قرار دیا. ہر انسان کا امتحان لے گا وہ، کسی بھی جگہ اور کسی بھی انسان سے امتحان کے بغیر وہ کامیابی کو قبول نہیں کرے گا. کامیابی کی شرط امتحان میں کامیاب ہونا ہے. عزیزان محترم، اس نے کہا کہ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. یہ وسائل ہیں آپ کے امتحانات کے مختلف. امتحان ہم نے عرض کیا کبھی جلی ہے اور کبھی خفی. بعض دفعہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے اور بعض دفعہ آپ کو آپ کے امتحان کا پتہ نہیں چلتا. جیسا کہ کہا یہ گیا ہے کہ جو نگاہ ہے، نگاہ اگر نامحرم پہ ڈالی جائے تو روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ یہ نگاہ شیطان کا تیر ہے پھینکا ہوا. نہ پھینکنے والے کو پتا چلا اور نہ جس کے لگا اسے پتا چلا. کیوں؟ اس لیے کہ خفی ہے یہ تیر، یعنی جس کے لگا ہے جا کے، جسے آپ نے دیکھا ہے، اس کے تیر لگا ہے، اسے بھی پتا نہیں چلا. کیوں؟ خفی ہے یہ. خفی ایسے ہی ہوتی ہے چیز، اس میں زخمی آدمی کو بھی اپنے زخم کا پتا نہیں چلتا اور نہ مارنے والے کو پتا چلتا. امتحان خفی ایسے ہی ہے کہ امتحان دینے والے کو پتا نہیں چلتا کہ وہ امتحان میں مبتلا ہے، لیکن امتحان کے بغیر وہ کسی کو نہیں چھوڑے گا، کیونکہ وہ یہ سنت الہی ہے. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں ہوتی. امام حاضر ہے تو پتہ چل جاتا ہے، امتحان جلی ہو جاتا ہے. امتحان امام غیبت میں ہو تو امتحان خفی ہو جاتا ہے، پتہ نہیں چلتا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ کا امتحان نہیں ہوگا. نہیں، امتحان تو ہوگا، آپ کو پتا ہو یا نہ ہو، آپ اس کی تیاری کریں یا نہ کریں. آپ کے پاس ایک پیریڈ ہے، ایک ٹائم آپ کو دیا گیا ہے، آپ کو اس میں اپنے پیپر کو حل کرنا ہے. اب وہ پیپر یہی ہے کہ وہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ امام
طرف چلے جائیں اور اس کے بعد آپ امتحان میں کامیاب ہو جائیں گے. یہاں کیا کرنا ہے آپ کو غیبت میں جو پیپر ہے آپ کا وہ یہی ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو نصرت امام کے لیے تیار کرنا ہے, وہ صفتیں اپنے اندر پیدا کرنی ہیں. اگر وہ صفتیں پیدا نہ ہوئی آپ کے اندر تو آپ امام کی طرف بھی ہوں گے تو چھوڑ کے چلے جائیں گے اگر صفتیں نہیں ہیں, اور اگر صفت ہوگی تو یزید کے لشکر میں ہونے کے باوجود چھوڑ کے آ جائیں گے. یعنی آپ اگر امام کی طرف بھی ہوئے اور آمادہ نہ ہوئے تو چھوڑ کے چلے جائیں گے, امام کو تنہا کر دیں گے آپ ہونے کے باوجود چھوڑ کے چلے جائیں گے. عبید اللہ ابن عباس چھوڑ کے گیا یا نہیں گیا؟ امام تنہا رہ گئے کیونکہ آپ تیار نہیں تھے, آپ نے اپنے آپ کو آمادہ نہیں کیا, آپ نے ریاضت نہیں کی, آپ نے کام نہیں کیا, آپ نے ناصرین کے صفات کو اپنے اندر پیدا نہیں کیا, ورنہ امام کو چھوڑ کے نہ جاتے آپ. آپ ایک امتحان میں لچک کھا گئے, آپ کمزور تھے اندر سے, مار کھا گئے. آپ نے دیکھا ہے جب شکاری شکار کرتا ہے نا, اور دیکھیں جو سائنسی فلمیں ہوتی ہیں جہاں شیر شکار کرتا ہے, ان فلموں کو دیکھیں, اس میں آپ دیکھیں گے کہ شیر سب سے پہلے نگاہ ڈالتا ہے اپنے شکاریوں جن کا شکار کرنا چاہتا ہے کہ کون سا جانور کمزور ہے جو حرکت نہیں کر سکا. ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ایک ایک کو دیکھتا ہے, نہیں, پہلے سب کو چیک کرتا ہے. چیک کرنے کے بعد اس کی نگاہ ایک پہ چلی جاتی ہے کہ یہ ہے, بس پھر آپ دیکھیں گے کہ اس کے قریب سے بھی گزر جائے اسے نہیں کہتا, وہ اسی کے پیچھے لگ جاتا ہے کیونکہ اسے پتا ہے کہ اس کا شکار کیا جا سکتا ہے. یہ جو توجہ کرے, شکارچی کو پتا ہوتا ہے کہ کون سا ضعیف جہاں پہ ذوق ہوگا وہیں پہ تیر مارتا ہے. عبید اللہ ابن عباس کے اندر وہ کمزوری تھی, لہذا معاویہ نے وہیں پہ حملہ کیا, عبید اللہ ابن عباس کو بلایا, حالانکہ امام نے منع بھی کیا. آپ توجہ کریں, کیونکہ عبید اللہ ابن عباس تیار نہیں ہے لہذا مار کھا گئے, لیکن عباس ابن علی تیار ہیں. آپ توجہ, وہ صفتیں دیے ہوئے ہیں آمادہ مکمل طور سے. یعنی ایک خود جا رہا ہے, توجہ ہے, اس نے بلایا یہ خود گئے, وہ ان کے پاس آ رہے ہیں تو یہ وہاں نہیں جاتے. یہ تیاری ہے ایک انسان کی, آمادہ ہے. ان کو صرف کہا گیا, ان کو خط بھی لکھے گئے تو انہوں نے آمان نامہ لے کے پھاڑ دیا اور پیروں میں رون دیا کہ وہ امن نہیں چاہیے جو حسین کے بغیر ہو. آپ نے توجہ کی, یہ آمادگی انسان کی. اگر ہم آمادہ نہ ہوئے تو ہم بھی امام کو چھوڑ کے جا سکتے ہیں. یہ دور غیبت آمادگی کا دور ہے. ہمیں چیک کرنا ہے اپنے آپ کو, مجھے اپنے بچوں کو چیک کرنا ہے. میں اپنے بچوں کے میتھ کے پیپر نہیں لیتا, پوچھتا رہتا ہوں, اسکول سے آتے پوچھتا ہوں کیا پڑھ رہا ہوں, کون سی میں ہوں, کتنے نمبر آئے. تو کبھی میں نے یہ پوچھا کہ میں دیکھو امام حسین کے انصار جس میں کتنی صفتیں پیدا ہو گئی ہیں. اگر مجھے خود ہی ان صفات کا پتا نہ ہو یا یہی پتا نہ ہو کہ مجھے کرنا کیا ہے, یعنی اگر آپ کو یہ پتا ہو کہ مجھے یہ کرنا ہے تو پھر تو کر لیں گے آپ کو, لیکن اگر مجھے یہی پتا نہ ہو کہ اس دور غیبت میں کرنا کیا ہے, صرف زندگی گزارنی ہے, صرف بچوں کو پڑھا لکھا کے مکان تیار کر کے گاڑی دلا کے چابی دلا کے اور پھر اس کے بعد وصیت لکھ کے خدا حافظ کہ یہ مکان اس بیٹے کا, وہ مکان اس بیٹی کا, یہ اس کا, یہ اس کا, بس یہی کرنا تھا. یہ تو سارے کام جانور بھی یہی کرتے ہیں. یہ نہیں کرنا, بلکہ غیبت میں ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے آپ کو آمادہ کرنا ہے, ورنہ امام آ بھی جائیں گے تو پھر امام کا ساتھ نہیں دے سکتے. ظہور کی دعائیں مانگنے کے باوجود انسان جو ہے وہ امام کے ساتھ نہیں ہو سکتا. ایک صاحب تھے, وہ کہنے کہ میں نے خواب دیکھا. ایک خواب کیا دیکھا؟ کہنے کہ میں نے خواب دیکھا کہ میں ساری زندگی دعا پڑھا کرتا تھا. امام حسین علیہ السلام کی بہت سارے لوگوں کو عادت ہوتی, زیارت پڑھتے ہیں, دعا پڑھتے ہیں, یا لیتنی کنت معکم, اے کاش میں بھی ہوتا آپ کے ساتھ کربلا میں, مولا مجھے بھی کربلا بلا لیں اپنے ساتھ, آپ کے اوپر اپنی جان کو نچھاور کر دیتا. اچھا خواب تھا, کہنے کہ میں خواب دیکھا میں نے کہ ایک دم سے منادی ندا دینے لگا اور یہ کہنے لگا کہ ابھی لوگوں سنو. کہنے کہ میں نے اپنے آپ کو مجمع میں پایا, میں بھی ایک تو منادی جو تھا ایک پہاڑی پہ کھڑا ہو کے یہ آواز دے رہا تھا کہ ابھی ایک صاحب آنے والے ہیں,
اور کربلا کے اندر جنگ ہو رہی ہے زبردست, امام حسین وہاں موجود ہے, اور امام حسین کا ابھی ایک قاصد آ رہا ہے, وہ آئے گا یہاں پہ, سب کو وہاں لے کے جائے گا کربلا, تو جو اس کے ساتھ تیار ہو جائے گا تو وہ کربلا پہنچ جائے گا, جو بھی سوار ہو جائے گا وہ کربلا چلا جائے گا, اور اس وقت معرکہ کربلا ہو رہا ہے. تو میں آپ کو اس وجہ سے بتا رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ وہ آ جائے اور تم رہ جاؤ, ابھی سے اپنے آپ کو تیار کر لو. تو کہہ رہے ہیں اس نے یہ آواز دی, تھوڑی دیر میں وہ آ گیا وہ شخص جسے کربلا جانا تھا. تو میں نے دیکھا کہ جو ہے وہ آوازیں دینے لگا کہ جی کربلا چلے, کربلا چلے, امام حسین بلا رہے, میں وہی جا رہا ہوں مولا کے پاس, وہاں جنگ ہے, وہ اکیلے وہاں پہ, وہ ہم سب کو بلا رہے ہیں. مارکہ کربلا کا بہت زیادہ تھا, میں پریشان تھا کہ یہ تو آ گیا آدمی اور یہ بلا رہا ہے سب کو. تو کہنے میں نے دیکھا کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا, وہ سوار ہو گئے اس کے ساتھ. تو کہنے میں جو ہوں جلدی سے پہاڑی سے اترا, میں نے کہا میں یہی تو دعا مانگتا رہا. کہنے لگا کہ میں پہاڑی سے اترتا تھا پھر چڑھ جاتا تھا, پھر اترتا تھا پھر چڑھ جاتا تھا, پھر اترتا تھا, کہا میں یہی کرتا رہا. میں جب پہاڑی پہ چلا پھر اترنے لگا تو دیکھا وہ چلا بھی گیا اور میں رہ گیا. کہا میں جیسے ہی رہ گیا ایک دم سے, اور میں یہ سوچا تھا میں رہ گیا بس, میں نے یہ جملہ کا ایک دم سے آنکھ کھول گئی, دیکھا تو میں خواب دیکھا تھا. آپ نہیں گئے؟ کہا میں رہ گیا. کیوں رہ گیا؟ اس لیے کہ دعا پڑھنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا, تمنائیں کرنے سے مسئلہ نہیں ہوتا, تمنا کو عملی جامہ پہنانے سے حسین کی امرائی ہوتی ہے. آپ آمادہ نہیں تھے, آپ کو اطلاع دے دی خواب میں, خواب میں بتایا گیا آپ کو, دیکھ لیا خواب میں آپ کو اطلاع دے دی. ہم تو کہتے ہیں خوش قسمت تھے یہ صاحب کہ انہیں کم سے کم خواب میں یہ بتا دیا کہ تم کہاں کھڑے ہو, تیار ہو جاؤ ابھی, دیکھ لیا تم نہیں آ سکے. ساری زندگی یہی دعا پڑھتے رہے, یہ جاتے پڑھتے رہے, آپ جو میں آپ کو آ کے یاد ہے تری, بس اس میں اتفاق کرو گے یا آمادہ بھی کرو گے. ایسا نہ ہو کہ امام آ جائے اور تم کبھی اوپر چڑھتے ہو کبھی اندر آتے ہو, کبھی گھر میں جاتے ہو کبھی باہر آتے ہو کبھی گھر میں, اور وہ قافلہ امام زمانہ جو ہیں وہ چلے بھی جائیں, بلاتے رہے کہ دجال وقت آ گیا ہے, یزید وقت آ گیا ہے, للکار میں تمہارا امام وقت ہوں, اور میرا ساتھ دو. تو ایسا نہ ہو کہ ہم گھر میں بچوں کو اٹھتے ہیں کبھی اندر جاتے رہے کبھی باہر آتے رہے کبھی اندر جاتے رہے. وقت وقت نہیں ہے آدمی کے پاس, ٹائم نہیں ہے. نسبت امام کی اگر صفتیں ہم نے تیار نہ کی اپنے اندر, آمادہ نہ ہوئے, تو یہ مسائل جو ہے وہ کھڑے رہ گئے. اور ہمارے ہاتھ میں دیا ہے وسائل, خداوند متعال نے وسائل عطا کیے, ہم ہمیشہ اس سے توفیق کی دعا مانگتے تھے. آپ مجھے بھی دعا کریں میرے لیے توفیق حاصل, کیا چیز ہوتی ہے توفیق, یا ہم صرف یہی دعائیں مانگتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے کہ توفیق حاصل ہو جائے, توفیق حاصل. توفیق کیا چیز ہوتی ہے میں آپ کو بتاؤں. علامہ صاحب جو ہیں ایک دفعہ نجف گئے, ام میں پڑھے ہوں وہاں پہ بھی آؤ صاحب آتے تھے. جب وہ آنے لگے وہاں سے تو علامہ ذیشان حیدر جوادی صاحب, آپ لوگ سب جانتے ہیں ان کو, بزرگ ہیں استاد ہیں, وہ وہاں گئے. جب آنے لگے وہ سب سے ملتے تھے, وہاں پہ بھی ان کے لیکچر ہوتے تھے, تقریر ہوتی تھی. جب وہ واپس آنے لگے تو ایک اسٹوڈینٹ نے ان سے یہ کہا کہ قبلہ ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ خدا ہمیں توفیق دے. ہندوستان بھی تھے وہ اسٹوڈینٹ. تو بابا صاحب نے کہا کہ برخودار آپ ہندوستان سے اٹھ کے آ گئے, خدا آپ کو ہندوستان سے اٹھا کے یہاں لے آیا قم میں جو مرکز ہے, نجف بھی مرکز اور قم بھی مرکز ہے, مرکز میں آپ کو لے کے آ گیا. یہاں سب سے بہترین استاد دنیا کے, یہاں وسائل سارے, ہر چیز کی آبادی ہے. اور توفیق کیا چیز ہوتی ہے, کیا چیز ہوتی ہے؟ اب توفیق کو چھوڑو, یہ بتاؤ کہ تمہیں بھی کچھ کرنا ہے یا نہیں کرنا, یہ سب کچھ خدا کو ہی کرنا ہے, یہ سارے کام تو کر دیے خداوند متعال نے, ہمیں پیدا, ہمیں ہندوؤں میں پیدا کیا خدا نے, خدا اور کیا کرے, خدا نے یہ تو کر دیا کہ ہمیں مسلمانوں میں پیدا کیا, انسان پیدا کیا, مسلمانوں میں پیدا کیا, اہل بیت سے وابستہ کر دیا, پھر ہمیں یہ نعمتیں دی, مساجدیں, امام بارگاہیں, سارے وسائل, ساری چیزیں, پیسہ, لائٹ, ساری چیزیں, پڑھنے کا مطالعہ, کتابیں, علماء, ساری چیزیں. تو وسائل تو سب دے دیے, توفیق وسائل کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں کہ توفیق, توفیق یعنی وسیلے دینا, تو وسیلے تو دے دیے, توفیق تو دے دی, اب دیکھنا یہ ہے کہ تمہیں بھی کچھ کرنا یا نہیں کرنا, تم بھی آمادہ ہو یا نہیں ہو. اگر انسان کے پاس ارادہ نہ ہو تو پھر توفیق کچھ نہیں کر سکتی.
انسان کیا کر دیتا ہے, ضائع کر دیتا ہے. اور حتیٰ کہ خدا نے تو کہا کہ یہ جو توفیق کی بات کرتے ہو کہ میں فراہم کروں, یہ فراہم تمہیں کرنے, یہ ساری چیزیں اثر انداز ہیں انسان کے اوپر. یعنی انسان کو بنانا ہے اپنے آپ کو, حتیٰ انسان اپنی تقدیر کو وہ کر سکتا ہے. اسی لیے خداوند نے متعلق کہا تھا کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا, پیدا کرنے کے بعد ہم نے اس کے ہاتھ میں اس کی تقدیر کو دیے, فالہمہا فجورہا وتقواہا, ہم نے اس کے اوپر الہام کیا, ہم نے اس سے باتیں کی ہیں. کون سا انسان ہے جو یہ نہیں سمجھتا کہ جھوٹ بولنا صحیح نہیں ہے؟ کون سا ایسا انسان اچھی بات نہیں ہے کوئی ہے؟ کسی بھی مذہب سے تعلق ہو, عمر کے کسی بھی سٹیج کے اوپر ہو, ہر آدمی کو یہ پتا ہے کہ جھوٹ بولنا صحیح نہیں ہے, غلط چیز ہے. تو کم از کم جو پتا ہے اسی پہ عمل کر لو, یہ تو پتا ہے. باقی چیزوں کو چھوڑے تو پتا نہیں, اسے چھوڑ دیا جائے. انسان کی آمادگی چاہیے, اس کے ارادے چاہیے. اگر وہ یہ کام نہیں کرے گا تو وہ ناصرین ایمان میں شامل نہیں ہو سکتا. عزیزان محترم, انسان اگر کمال میں پہنچے, انسان اگر کامیاب ہونا چاہتا ہے, نصرت یہ کس طرح سے ہوتا ہے کہ کچھ انسان امام کے ناصر بن جاتے ہیں اور کچھ رہ جاتے ہیں. آپ نے دیکھ لیا پیغمبر میں بہت سارے لوگ تھے, کچھ رہ گئے کچھ نہیں آئے. امام کا 28 سفر, 28 رجب میں شروع ہوا سفر, بہت سارے لوگ امام ہر جگہ گئے, مکہ تک گئے, اپنے قریب ہی بہت سارے لوگ نہیں آئے امام کے ساتھ, مدینے میں سے بہت سارے لوگ نہیں آئے. حتی امام کو تانے دیتے رہے کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں جائیں گے اور آپ کو بھی نہیں جانا چاہیے, اور آپ اگر جائیں تو ان کو چھوڑ کے جائیں, وہ آپ کو ساری چیزیں پتہ ہے. امام کے ساتھ نہیں آئے بہت سارے لوگ, امام کو انہوں نے تنہا کر دیا, آمادہ نہیں ہے, تیار نہیں ہے, سارے لوگوں نے امام کو چھوڑ دیا. کیوں ایسا ہوتا ہے؟ بہت سارے لوگ تھے جو امام کے دشمن ہو گئے, بہت سارے لوگ تھے جو امام سے دور تھے مگر سب کو چھوڑ کے آ گئے. یعنی جو مدینے میں ہے وہ نہیں آیا, جو کوفے میں حبیب ابن مزاحی کو چھوڑ کے سب کچھ آ گئے. آپ نے دیکھ لیا. تو یہ کیسے ہوتا ہے کہ کچھ لوگ چلے جاتے ہیں اور کچھ لوگ چھوڑ جاتے ہیں؟ یہ کیسے ہوتا ہے ایک انسان کے ساتھ؟ دو طرح کے انسان ہوتے ہیں. اس کا تعلق عزیزان میں ہوتا ہے انسان کی معرفت سے ہوتا ہے. اگر آپ کی معرفت نہیں ہے تو پھر آپ آئمہ کے ساتھ نہیں آ سکتے. اگر انسان کی معرفت نہ ہو, آئمہ کی معرفت اگر انسان کو حاصل نہ ہو تو پھر انسان امام کے ساتھ نہیں آ سکتا, چھوڑ کے چلا جائے گا. ساتھ ہونے کے باوجود چھوڑ کے جا سکتا ہے, کیونکہ معرفت کا تعلق جسمی مائیت سے نہیں ہے, ساتھ ہونے سے رہنے سے نہیں ہوتا. آپ کو امام کی اگر معرفت ہوگی تو پھر آپ امام کے ساتھ جا سکتے, ورنہ امام کے ساتھ انسان نہیں جا سکتا. جیسے مثال کے طور پہ ایک انسان ہے, اگر اسے یہ پتہ چل جائے یا اسے یہ بتا دیا جائے کہ اس کھانے کے اندر زہر ہے, وہ کھائے گا؟ کیوں نہیں کھا رہا؟ کھا لے, کیوں نہیں کھا رہا؟ تو رشوت تو سب کھا رہے, رشوت زہر نہیں ہے. رشوت زہر نہیں ہے اور کسے پتہ نہیں ہے کہ زہر ہے؟ رشوت زہر ہے یا نہیں ہے؟ رشوت تو کھا رہے لیکن زہر نہیں کھا رہے کھانے میں, لیکن رشوت کھا لی, توجہ ہے یا نہیں ہے؟ کوئی بھی آدمی جو ہے وہ یہ زہر نہیں کھائے گا, اسے بتا دیں کہ اس میں زہر ہے, سارے لوگ جب پیچھے ہٹ جائیں گے. آپ کیوں نہیں کھا رہے کھانا؟ اس وجہ سے نہیں کھا رہے کیونکہ انسان کا جو شعور ہے, اپنے شعور, کیونکہ اسے زہر کی معرفت حاصل ہے. کھانا تو بہت لذیذ ہے, توجہ کریں, کھانا بہت لذیذ ہے لیکن زہر ہے تو نہیں کھاتا. تو کیوں نہیں کھا رہا؟ کھانا تو لذیذ ہے. کہا اس لیے کہ کھانے کی لذت تھوڑی دیر کی ہے لیکن جو زہر کے نقصان ہیں وہ ابدی ہیں. بس اگر یہی بات رشوت کے سلسلے میں سمجھ لیتا, آپ توجہ کی, کیونکہ زہر کے بارے میں یہ سمجھتا ہے کہ لذت کتنی دیر کی ہے, تھوڑی دیر کی ہے, 5 منٹ کی, اور ہلاکت ابدی ہے. بس جسے یہ معرفت ہو جائے, ہماری معرفت جس طرح سے زہر سے, معصومین کی معرفت اسی طرح گناہ سے ہے. توجہ ہے؟ جس طرح ہم زہر کھانے کا سوچ بھی نہیں سکتے, معصوم اسی طرح گناہ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے کیونکہ انہیں معرفت حاصل. معرفت بڑھانے کی ضرورت ہوتی ہے, اور معرفت وہ حد یقین
اگر انسان کو پتہ بھی ہو اور اس کے مطابق عمل نہ کرے تو یہ انسان خطاکار ہے. لیکن بعض لوگ جو ہیں آپ انہیں دیکھتے ہیں, وہ مطالعہ بھی کرتے ہیں, ساری چیزیں کرتے ہیں, ان کے پاس وہ آپ ہر وقت دیکھیں گے کتاب ہاتھ میں, نمازیں پڑھتے بھی دیکھیں گے, سب کچھ کرتے بھی دیکھیں گے, ہر وقت اللہ کی باتیں کر رہے ہوں گے, ہر وقت امام کی باتیں کر رہے ہوں گے, امام کے اتنا سب کچھ کر رہے ہوں گے, بہت ساری چیزوں میں خیال بھی رکھ رہے ہوں گے, ایسی بات نہیں ہے. لیکن مار کھا جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آپ جس میدان میں جنگ لڑنے جا رہے ہیں وہاں اس میدان میں بہت ساری رکاوٹیں ہیں. آپ کے پاس آپ نے ایک چیز کی طرف توجہ دی ہے لیکن دوسری چیز سے غافل ہو گئے. آپ نے اپنی طاقت کو تو دیکھ لیا کہ آپ بہت قوی ہیں, مگر دشمن کی طاقت کو نہیں ملاحظہ کیا آپ نے. آپ توجہ کریں, یعنی اگر کوئی شخص صرف اپنی طاقت دیکھے اور دشمن سے غافل ہو جائے تو وہ بھی مار کھا جائے گا. صرف اپنی طاقت نہیں بنانی بلکہ دشمن کی طاقت سے بھی آپ کو آشنا ہونا ضروری ہے کہ دشمن کتنا پاورفل ہے. اس لیے مولانا نے فرمایا کہ دشمن شناسی بہت زیادہ اہم ہے. اپنے دشمن سے کبھی غافل نہ رہو. کیوں؟ کیونکہ میں تو بہت قوی ہوں. کہ نہیں, آپ کا قوی ہونا کافی نہیں ہے, والا دشمن اتنا قوی ہے کہ آپ کو کہیں سے بھی نقصان پہنچا دے گا. اس لیے آپ دیکھیں, ہم نے عرض کیا, شاید آپ کے ذہن عالیہ میں ہو, کہ اگر جو ہے کوئی بھی کسان جو ہے, کسان جو ہے, اگر اسے یہ پتہ نہ ہو کہ آپ کے جو فصل لگتی ہے اس کی بیماری کیا کیا ہے, کون کون سے کیڑے اسے نقصان پہنچاتے ہیں, اگر آپ کو جانوروں کی بیماریوں کا اندازہ نہ ہو تو یہ کسان جو ہے یہ بیج لگا تو سکتا ہے, بیج بو تو سکتا ہے, فصل کے ساتھ کام تو کر سکتا ہے, اسے جوان تو کر سکتا ہے, مگر اس کے پھل نہیں کھا سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دشمن جو ہے ایک اسٹیج پہ جب فصل آتی ہے تو دشمن اس فصل کو کیا کرتی ہے, تباہ کر دیتی ہے. اور آپ کو پتہ ہی نہیں تھا, آپ کا زور کیا تھا پانی دینے پہ, آپ کا زور کیا تھا سورج کے سامنے اس کو رکھنے پہ, آپ کا زور کیا تھا کھاد دینے پہ, آپ کا زور کیا تھا پرندے یہ کرنے پہ, آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کون کون سی سنڈیاں ہیں جو اس کو آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہیں. اسی طرح عزیزان محترم, جب انسان معرفت کی منزلیں طے کرتا ہے اور اپنے اندر, اور یہ وہی چیز ہے کہ جو بہت سارے لوگوں کو کھا گئی, کہ بہت سارے لوگ اپنے آپ کو یہی سمجھتے رہے کہ ہم تو ایمان کی سیرت پہ عمل کر رہے ہیں, ہم یہ کرتے ہیں, ہم وہ کرتے ہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں, ہم یہ کرتے ہیں, اس کے باوجود کہیں نہ کہیں وہ مار کھا جاتے ہیں فوری طور پہ. کیوں؟ اس لیے کہ دشمن شناس نہیں ہوتے. اور ناصر حسین بننے کے لیے دشمن شناسی بہت زیادہ ضروری ہے, ورنہ مار کھا جائے گا انسان. اگر اسے یہ پتا نہ ہو کہ حسین کا دشمن کون ہے, کیا چیز آپ کو امام زمانہ سے دور لے جائے گی, وہ چیز جو انسان کی معرفت کے رستے میں رکاوٹ بنتی ہے وہ ہے حب دنیا. یہ جو حب دنیا ہے یہ رکاوٹ ہے, یہ بیماری ہے, آفت ہے. جیسے ہم نے عرض کیا تھا اس دن کہ عبادت کی ایک آفت کیا ہے, ریا. آپ جتنی بھی عبادت کر لیں اگر ریا ہوگی تو عبادت تباہ. نماز پڑھ تو سکتے ہیں, نماز قبول نہیں کرا سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ بیماری میں مبتلا ہے. یہ بیمار فصل خدا کو نہیں چاہیے. کوئی بھی بیمار کون کھائے گا؟ اگر آپ کو پتا چل جائے یہ سیب سڑا ہوا ہے آپ کھائیں گے تو آپ تو کھا نہیں رہے. خدا سڑی ہوئی نمازیں لے سکتا ہے؟ خدا کو سڑی ہوئی نمازیں نہیں چاہیے کیونکہ بیمار ہے. ایک عام آدمی تو لیتا نہیں ہے, سڑے ہوئے پھل نہیں کھاتا, سڑی ہوئی سبزیاں نہیں کھاتا کیونکہ بیمار ہے. یہ شفاف چیزیں چاہیے. بالکل اسی طرح سے اگر معرفت کے اندر حب دنیا آ جائے, یہ اسی معرفت کو, یہ انہی عبادتوں کو ناکارہ بنا دیتی ہے. حب دنیا کیا چیز ہے؟ یعنی اور مولانا نے بھی یہی فرمایا, حب دنیا راس و کل خطیہ. ہر چیز کی توجہ کریں, حب دنیا جو ہے وہ ہر خطا کی بنیاد ہے. اگر آپ میں یہ آ گئی آپ کی ہر چیز کو تباہ کر دے گی. آپ نماز پڑھیں وہ تباہ, آپ روزہ رکھیں وہ تباہ, آپ اگر قرآن کی تلاوت کریں وہ تباہ کر دے گی اگر حب دنیا آ جائے. حب دنیا کیا چیز ہے؟ یعنی میں اپنے بچوں سے محبت نہ کروں, یہ حب دنیا ہے. دنیا کیا چیز ہے؟
جسے کہوں میں کہ حب دنیا، اگر مجھے دنیا کا پتا نہ ہو تو پھر یہ کیسے پتا چلے گا کہ حب دنیا؟ کیونکہ مجھے حب دنیا سے بچنا ہے، لیکن اگر دنیا کا پتا نہ ہو تو پھر مجھے یہ کیسے پتا چلے گا کہ اس سے محبت نہیں کرنی، یہ والا کام نہیں کرنا؟ پھر پہلے یہ پتا چلے کہ وہ دنیا کیا ہے اور آخرت کیا ہے. اگر دنیا اور آخرت کا پتا نہیں چلا، آیا دنیا یعنی میں جب مر جاؤں گا وہ ہے آخرت، آخرت یعنی وہ اور دنیا یعنی یہ جس میں آپ زندگی گزارو؟ تو اس دنیا کے لیے کہا گیا، اسے طلاق دی مولا نے کئی دفعہ، اس سے محبت نہ کرو، یہ اچھی چیز نہیں ہے. تو یہ اچھی چیز نہیں ہے تو پھر انبیاء کہاں آئے؟ اسی دنیا میں تو آئے. دنیا کیا ہے؟ یعنی امام بارگاہ سے باہر کی دنیا، نجف سے باہر کی دنیا، مکے سے باہر کی دنیا. کیا چیز ہے دنیا؟ کون سی چیز ہے دنیا؟ ممکن ہے کہ بہت سارے لوگ نجف میں ہوں مگر دنیا میں مبتلا ہوں. اگر دنیا پتا نہ ہو، ممکن ہے کہ ایک آدمی نماز میں ہو مگر دنیا میں ہو آخرت میں. تو یہ دنیا کا اگر پتا چل گیا کہ دنیا کیا چیز ہے، یعنی میں تعلیم حاصل نہ کروں اگر تعلیم دنیا ہے، یعنی میں اپنے بچوں سے محبت نہ کروں، اپنی اہلیہ سے محبت نہ کروں، گھر نہ بناؤں، یہ کام نہ کروں، وہ کام نہ کروں، یہ دنیا کے پیچھے جانا ہے. میں صبح کو اٹھتا ہوں، شام کو جاتا ہوں، جاب کرتا ہوں، محنت کرتا ہوں، یہ دنیا ہے. یہ تو کام انبیاء بھی کرتے تھے. مولا کائنات نے کھیتوں میں کام نہیں کیا؟ مولا کائنات نہیں کرتے تھے زراعت؟ آئمہ بہت سارے کام نہیں کرتے تھے؟ آئمہ اپنے بچوں سے محبت نہیں کرتے تھے؟ اگر بچوں سے محبت کرنا دنیا ہے تو کیا آئمہ اپنے بچوں سے محبت نہیں کرتے تھے؟ مولا علی اکبر کو نہیں چاہتے تھے؟ جناب ام رباب اپنے اسلم سے محبت نہیں کرتی تھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اتنی محبت کرتے تھے حضرت اسماعیل سے کہ حضرت اسماعیل نے یہ کہا کہ بابا جان، جب آپ مجھے ذبح کریں تو آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیجئے گا اور میرے ہاتھ پاؤں کس کے باندھ دیجئے گا. کہا کیوں؟ کہا اس وجہ سے کہ کہیں ایسا نہ ہو جب چھری چلے تو شفقت پدری سے چھری آپ کے ہاتھ سے نہ چھٹ جائے. شفقت پدری، کیونکہ آپ باپ تو ہیں نا میرے، مجھ سے محبت جو کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ شفقت پدری ابھرے اور چھری ہاتھ سے چھٹ جائے، یہ والا کام نہ کیجئے گا، لہٰذا اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ. تو ابراہیم بھی عاشق ہیں اسماعیل کے، حضرت یوسف علیہ السلام کے حضرت یعقوب عاشق نہیں تھے، اپنے بیٹے سے محبت نہیں کرتے تھے اور اتنی محبت کی، اتنا روئے کہ آنکھیں سفید ہو گئی. تو پھر دنیا کیا ہے؟ اگر یہ سب چیزیں دنیا ہیں، اگر مجھے یہ پتا نہ چلے کہ حب دنیا، دنیا کا اگر پتا چل جائے تو پھر میں تاکہ اس میں مبتلا نہ ہوں اور اپنی آخرت میں مبتلا ہوں، تو دنیا اور آخرت کا فیصلہ یہی پہ ہونا چاہیے. یعنی اس کا مطلب یہ کہ آخرت وہاں جا کے نہیں بسانی، آخرت کو یہی بسانا ہے. وہاں تو صرف جا کے، یعنی بکنگ یہاں پہ ہونی ہے، سارے کام یہیں پہ کرنے، وہاں پہ جا کے آباد ہونا ہے بس. وہاں پہ جا کے یہ کام نہیں کرنے، وہاں پہ کچھ نہیں ہوگا، یہاں پہ کرنا ہے. آخرت یہاں پہ ہے آپ کی، دنیا بھی یہاں ہے اور آخرت بھی یہیں پہ. اور وہ کس طرح سے، اور وہ کیا ہے، اس کا معیار کیا ہے؟ وہ جو مولا نے فرمایا، کسی نے پوچھا مولا کائنات سے کہ یا علی، یہ صاحب تو آپ کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں اور آپ کو کہتے ہیں کہ آپ مستحق ہیں اور آپ اس کے حقدار ہیں، تو پھر ہٹتے کیوں نہیں ہیں؟ کہ حب دنیا، حب دنیا، حب دنیا نے اندھا کر دیا اس کو، لہذا یہ خلافت کو نہیں چھوڑ سکتے. انہیں سب پتہ ہے، دیکھ لیا، حب دنیا انسان کو تباہ کر دیتی ہے، ایمان کے مد مقابل آ جاتا ہے. حب دنیا، دنیا نے حقیقت ہے کیا؟ عزیزان محترم، کائنات کے اندر کوئی بھی کام اگر آپ خدا سے ہٹ کے کریں، وہ کام آپ کا خدا کے لیے نہ ہو، اپنی ذات کے لیے ہو، اپنی ذات کی بقا کے لیے ہو، تو یہ ہے دنیا. اور اگر کوئی بھی
کچھ بھی کریں وہ ہے آخرت. توجہ کریں آپ, یعنی حتیٰ اگر میں نماز پڑھوں آپ کو دکھانے کے لیے تو یہ ہے حب دنیا اور یہ ہے حرام. اگر میں قرآن کی تلاوت اس وجہ سے کروں تاکہ آپ کے دل میں اپنی جگہ بنا سکوں تو یہ ہے حب دنیا. یعنی قرآن کی تلاوت بھی حب دنیا ہے, نماز پڑھنا بھی حب دنیا ہے, پھر صدقہ دینا بھی حب دنیا ہے, پھر مجلس کرنا بھی حب دنیا ہے, پھر امام بارگاہ بنانا بھی حب دنیا ہے, پھر مسجد بنانا بھی حب دنیا ہے, پھر ساری چیزیں حب دنیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو کام خدا کے لیے نہ ہو وہ حب دنیا ہے اور اسے مولا نے طلاق دے دی ہے. لیکن اگر کوئی بھی کام خدا کے لیے کیا جائے تو پھر وہ ایک ضربت بھی ہو تو سکلین کی عبادت سے بھاری ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ خدا کے لیے کیا. کیا تلوار چلانا بھی عبادت ہے؟ کئی عبادت نہیں ہے, عبادتوں سے اوپر کی بات آپ نے دیکھ لیا. وسائل کی فراہمی کا نام ہے, وسائل سے صحیح استفادہ کرنے کا نام ہے. اگر وسیلوں سے صحیح طور پہ استفادہ نہ کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو تیار نہیں کیا. اپنے آپ کو تیار کرو. چار چیزیں انسان کی شخصیت کو براہ راست متاثر کرتی ہیں, ڈائریکٹ متاثر کرتی ہیں انسان کی شخصیت کو. نمبر ایک, انسان کی غذا. قرآن نے کہا فلینظر الانسان الی طعامہ, انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے پینے پہ توجہ دے, وہ کیا کھا رہا ہے. اگر اس کی غذا صحیح نہیں ہوگی, صحیح سوچ نہیں سکتا,
اگر یہ پیسہ صحیح نہیں ہے، اگر یہ غذا صحیح نہیں ہے، توجہ کریں دو چیزیں، جیسے میں نے عرض کیا غذا کیا، اگر سالن سڑا ہوا ہو آپ کھائیں آپ کا پیٹ متاثر ہو جائے گا، آپ کو درد ہوگا، آپ پوچھیں گے کیسا کھانا تھا، کیا تھا اس میں، قبول نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ سسٹم ہے آپ کے اندر، ایک قبول نہیں کرتا چیزوں کو، صحیح چیزوں کو قبول کرتا ہے. حتیٰ کہ پانی بھی اگر آپ خراب پیئے تو آپ کا پیٹ درد کرنے لگتا ہے. کیوں درد کر رہا ہے؟ آپ کچھ بھی کھا لیں، کچھ بھی پی لیں، کہیں خدا نے صاف ستھرے سسٹم کو پیدا کیا ہے جو نجاست کو قبول نہیں کرتا، خرابی کو قبول نہیں کرتا. یہ ظاہر بدن ہے، اسی طرح انسان کی روح ہے، روح بھی ایسے متاثر ہوتی ہے. آپ بس فرق اتنا ہے، میں اس والے درد کو برداشت کرتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں کہ مجھے درد ہو رہا ہے، کیونکہ جلی ہے یہ درد، جلی ہے یہ بیماری، جلی ہے، مجھے دکھائی دیتی ہے، تو پھر میں پرہیز کرتا ہوں. اب میں نہیں کھانا کھاتا، میں سڑا ہوا کھانا نہیں کھاتا، میں بیمار کھانا نہیں کھاتا، میں سڑے ہوئے پھل نہیں کھاتا، سڑی سبزی نہیں کھاتا. کیوں؟ اس لیے کہ جلی ہے، مجھے پتا چل جاتا ہے. رشوت کا نہیں پتا چلتا. جس طرح سے یہ کھانا بچوں کو خراب کر دیتا ہے، اسی طرح سے یہ جسم کو خراب کرتا ہے. روح انسان کو جو چیز ڈیمیج کرتی ہے وہ غلط طریقے سے کمایا ہوا پیسہ ہے. آپ اس بچے سے کہیں جس کے پیٹ میں شدید درد ہو رہا ہو، نماز پڑھ کے دکھائے، وہ کہے گا آپ کو نماز کی پڑھی ہے، مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا، مجھ سے بات ہو نہیں رہی، آپ کے نماز بیمار ہے، یہ اس سے کھڑا ہوا نہیں جاتا، یہ سوچ نہیں سکتا، صحیح طبیعت صحیح نہیں ہے اس کی. مریضوں کا آپ نے دیکھا ہے کیا حالت ہے، احکامات نیچے آ جاتے ہیں ان کی وجہ سے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کچھ کسی کوئی چیز کرنے کے قابل نہیں ہے. حتیٰ کہ روح سے اس کی جدائی ہو جاتی ہے. اگر یہ بدن زیادہ مریض ہو جائے روح سے جدا ہو جاتا ہے، کیونکہ روح ہے انسان، مریض بدن کو قبول نہیں کرتی، وہ کہتی ہے نہیں چاہیے یہ مریض، یعنی روح ہے انسان میں بھی یہ صلاحیت ہے، وہ بدن کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے جب یہ دیکھتی ہے کہ نہ یہ وزن اٹھا سکتے ہیں، نہ یہ باہر جا سکتے ہیں، نہ یہ کچھ کر سکتے ہیں، کوئی کام نہیں کر سکتے. آپ کو پتہ ہے 70 سال کے بعد ڈاکٹر جواب دے دیتے ہیں آپ کا آپریشن نہیں ہو سکتا. بڑے آپریشن جو ہوتے ہیں 70 سال کے بعد نہیں ہوتے، 70 سال سے پہلے تو ہو جاتے ہیں بہت سارے آپریشن، لیکن 70 سال کے بعد جو ہے لمبے آپریشن ڈاکٹر منع کرتے ہیں. کیوں؟ کہ اب ہوش نہیں آئے گا انہیں، جسم میں طاقت نہیں ہوتی 70 سال کے بعد. بہت ساری بیماری ایسے ہی ہیں، جیسے آپ کہتے ہیں کہ مجھے شوگر ہو گئی، جوانی میں تو سب تعجب کریں گے اگر آپ 18 سال کے بعد شوگر ہو جائے، لیکن بڑھاپے میں بھی کوئی تعجب کرے گا؟ جسم کمزور ہو گیا آپ کا. روح بدن، روح ہے انسان جو ہے وہ اسی طرح سے اگر غذا میں مانوی ملاوٹ ہو جائے، یہ غلط پیسے سے آ جائے، تو روح بچوں کی ڈیمیج ہو جاتی ہے. پھر یہ اچھی سوچ نہیں رکھ سکتے، روح مریض ہے ان کی. پھر ہم ان سے چاہیں کہ یہ امام زمانہ کا سپاہی بنے، یہ امام زمانہ کا ناصح بنے، نہیں یہ نہیں بن سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے ان کے سیل مریض کر دیے، مریض ہیں ان کے سیل، یہ صحیح سوچ نہیں سکتے، یہ صحیح چیزیں اور تصاویر ان کو مزہ نہیں آتا اچھی تصویریں دیکھنے میں، روح مریض ہو گئی ہے، توجہ ہے نہیں. منہ کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے بیمار کا، اسے کوئی چیز اچھی نہیں لگتی. آپ اسے روٹی دیں، آپ اسے پانی دیں جسے بخار ہے، اسے پانی اچھا نہیں لگتا. کل تو آپ بڑے مزے سے پی رہے تھے، آج بیمار جو ہے یہ اب اچھا نہیں لگتا، یہ پانی اب اچھا کھانا اچھا نہیں لگتا، بیمار ہو گیا یہ. اب وہ اگر اسی طرح سے بیمار ہو جائے تو اسے ذکر الہی اچھا نہیں لگتا، اسے نماز کی بات اچھی نہیں لگتی، اسے اہل بیت کے تذکرے اچھے نہیں لگتے، اسے عبادتیں اچھی نہیں لگتی. کیوں؟ اس لیے کہ روح مریض ہے. جو مریض ہو جائے، عزیزان محترم، ساری چیزیں ایسی ہیں، روح عادت کر لیتی ہے، یہ گند میں پلنے کی عادت ہو جاتی ہے، پھر نہیں ہوتا، پھر اچھی چیزیں غذا تبدیل ہو جاتی ہے. عزیزان محترم، ایسے ہی ہے، بالکل اسی طرح سے ہوتا ہے. اور جب عادت کر لے انسان تو پھر غلط ہی چیزوں کی طرف جائے گا، پھر وہ غلط چیزوں کی طرف جاتا ہے، کیونکہ میں نے اس کا سیل ایسے بنا دیا. آپ نے دیکھا ہے گندے جانور گندی غذاؤں میں پلتے ہیں، وہ آپ کے اس میں نہیں آتے، گندی اس میں پلتے ہیں وہ. اسی طرح سے اگر انسان کی روح گندی ہو جائے اور
اور یہ کام کس کا ہے؟ فَلْيَنْزُرِ الْإِنسَانِ الٰى طَعَامِهِ، اپنے کھانے پہ توجہ دے. پھر اگر میں یہ کہوں میرا عبادت میں دل نہیں لگتا، خود لگنا بھی نہیں چاہیے، اس لیے کہ روح مریض ہے، میری توجہ نہیں ہو پاتی. میں چاہتا ہوں، آتا ہوں، خود چاہنے سے کیا ہوتا ہے؟ آپ پورا مجمع یہ چاہے، پورا مجمع اس پانی کی گلاس کو حرکت دے، یہیں بیٹھے بیٹھے سے چاہیں گے یہ حرکت کرے، کرے گا. چاہنے سے کوئی ہوتا ہے؟ اتنے سارے لوگ پانی کو حرکت نہیں دے سکے، سارے بھی چاہ رہے تھے یہ پانی کی ہلا نہیں سکے، کہ نہیں یہ نہیں لا سکتے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ چاہ رہے اٹھ کوئی نہیں رہا. چاہنے سے نہیں ہوتا مسئلہ، لیکن اگر اس بچے سے بھی کہوں تو یہ آ کے ہلا دے گا. کہا کیوں؟ اس نے ہلا دیا، آپ سارے نہیں لا سکے. کہا اس لیے کہ ہم سب چاہتے رہے، اس نے کر کے دکھا دیا. یعنی اگر کر کے دکھائے تو بچہ بھی کر سکتا ہے. آپ نے توجہ کی؟ سارے لوگ یہی سوچتے رہے یہ حسن حسین چھوٹے بچے ہیں، انہیں جنت کا سردار بنا دیا. ہم بوڑھے ہو گئے، ہمیں کوئی جنت کی خبر تک نہ دی. کہ اس لیے کہ یہ کر کے دکھا سکتے ہیں.
سارے لوگ کیونکہ جو ناموں پہ اٹکے رہتے ہیں وہ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ان کا نام یہ کیوں تھا، ان کا نام یہ تو کیوں تھا، کسی نے اپنا جعلی نام مہدی نام رکھنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، صادق نام رکھنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا. نام آپ کا کچھ بھی ہو، کردار آپ کا حسینی ہونا چاہیے. اگر کردار آپ کا حسینی ہے پھر نام آپ کا کچھ بھی ہو، نام سے فرق نہیں پڑتا. نام تو وسیلہ ہے، آپ بہترین نام کا انتخاب کرو کیونکہ اثر انداز ہوتا ہے، لیکن اگر نام بہترین رکھنے کے بعد بھی کردار بہترین نہ ہو تو پھر انسان ناصر حسین نہیں بن سکتا. کون کون سی چیز ہمیں ناصر حسین بناتی ہے؟ نمبر ایک، پاکیزہ غذا. اگر غذا میں ملاوٹ ہے، بس جس کی جتنی غذا پاک ہے سمجھ لے وہ امام زمانہ سے قریب ہو رہا ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ میں کیسے ناصر حسین بنوں، میں امام زمانہ کا منتظر ہوں، کہ اپنے بچوں کو پاکیزہ غذا کھلا رہا ہے، جتنی تمہاری پاکیزہ غذا ہے بس سمجھ لو اتنے ہی امام زمانہ کے منتظر ہو. معیار یہ ہے، یہ معیار نہیں ہے کہ میں کتنی مجلسیں برپا کر رہا ہوں، یہ معیار نہیں ہے کہ میں کتنے جشن برپا کر رہا ہوں، یہ معیار نہیں ہے میں کتنے کا عبادتیں کر رہا ہوں. عبادتوں میں بھی لذت نہیں آئے گی، عبادتوں میں بھی توجہ نہیں ہوگی، ہر چیز خراب ہو جائے گی اگر یہ چیزیں صحیح نہ ہوئی، کیونکہ پیغمبر نے ڈائریکٹ فرمایا ان کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، یہ ہر چیز کو تمہاری تباہ کر دیں گی. آپ مجھے یہ بتائیے جس نماز میں توجہ نہ ہو وہ کوئی نماز ہے؟ آدمی کھڑا تو ہے پتہ نہیں، جب مولانا نے کہا اللہ اکبر تو ہم نیچے چلو. بعض دفعہ لوگ آتے ہیں پوچھتے ہیں کہ اگر ہمیں یہ پتہ نہ چلے کہ کون سی رکعت میں تو کیا کریں قبلہ، کون یعنی آپ کو پتہ نہیں چلتا کہاں ہیں آپ جب جماعت میں آ گئے تو آپ کہاں ہیں جو آپ کو یہ پتہ نہیں چلا کہ کون سی رکعت میں، بازار میں تھے کہاں تھے، ایسی نماز آپ بتائیں یہ خدا قبول کرے گا؟ کہ آپ مجھ سے ایک چھوٹے آدمی بھی اگر آپ سے بات کر رہا ہو، آپ اور میں بھی اگر بات کر رہا ہوں اور آپ مجھ سے بات کرتے ہو کسی اور سے بات کریں تو آپ کہیں بس میں انہیں سے کر لیں، یعنی آپ قبول نہیں کرتے اپنے بیٹے سے کہ آپ اس سے بات کر رہے ہو وہ موبائل میں کسی اور سے بات کر رہے ہو. آپ کا اگر موبائل پہ ہی بات کرنی تھی تو پھر یہاں کیا لینے آئے تھے؟ اگر آپ کا مہمان آپ کے پاس آئے اور وہ موبائل پہ ہی لگا رہے تو آپ کہیں گے پھر وہیں پہ رہتے پھر یہاں کیوں آئے تھے؟ اگر موبائل پہ ہی لگا رہنا تھا تو خدا بھی تو یہی کہے گا کہ اگر وہیں مارکیٹ میں ہی رہنا تھا، اگر گھر پہ ہی رہنا تھا پھر مصلے پہ کیوں آئے؟ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ تو اگر یہاں نہ آئے تو ہم کیسے ناصر حسین بنے؟ نمبر ایک، اپنی غذا پاک کریں. نمبر دو، ماں کا انتخاب دقیق ہونا چاہیے. کیا مطلب ماں کا انتخاب دقیق ہونا چاہیے؟ یعنی جب اپنے بچے کے لیے بہو کا انتخاب کرو تو یہ دیکھو کہ اس کا کردار کیسے ہو. اور اگر ایسے نہیں آئے کہ ہاں پیسہ تو ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، کوٹھی بھی دو، ان کے والد صاحب کی بھی بہت اچھی جاب ہے، یہ سوچ کے لائے تو حب دنیا ہے، بس یہ ماں کہیں نہیں پہنچا سکتی، یہ بچوں کو وہاں نہیں پہنچا سکتی. اگر اس چکر میں لے کے آئے ہو پھر کردار نہیں دیکھتے، کردار کیسا بھی ہو یہ ماں تمہیں اون و محمد نہیں دے گی، یہ ماں تمہیں عباس نہیں دے سکتی. اسی لیے امام نے کہا تھا عقیل مجھے عباس چاہیے. تو عباس نے کیا کہا؟ عقیل نے کیا کہا؟ عباس چاہیے. لہذا ایسی خاتون چاہیے کہ جو عباس کو جنم دے سکے. آپ نے دیکھ لیا ماں کا کردار کتنا زبردست ہے. اسی لیے آپ کی انتخاب کی جگہ کس پہ گئی؟ فاطمہ نام ہے، ام البنین کا فاطمہ نام ہے، لیکن فاطمہ کو اتنی اچھی طرح پہچانتی ہے کہ اپنا نام بھی کبھی فاطمہ نہیں کہلوایا. یہ معرفت ہے اس خاتون کی، کردار کی دھنی، زاہدہ، متقی، پرہیزگار، اور اتنی بڑی معرفت ہے. علی کی بیوی ہو کے آئی، حسنین کی ماں ہو کے آئی، لیکن ایک دفعہ بھی حسنین کو یہ اجازت نہیں دی کہ اپنے آپ کو یعنی ماں کے عنوان سے کہلوائیں، یہ نہیں کہا، بلکہ کہا بچوں میں تو آپ کی کنیز ہوں. اور آنے کے بعد سب سے پہلا کام کیا کیا؟ جناب سیدہ کے چوکٹ پر آپ نے سلامی دی ہے اور چوکٹ کے بوسے لیے کہ بی بی میں یہاں کنیز بن کے آئی ہوں. یہ کردار کی ماں ہے. میں ناصر حسین ہونا چاہتا ہوں، آیا میں ہی اپنے امام وقت کے لیے نصرت کرنا چاہتا ہوں؟ ابن رسول اللہ میری عمر گزر گئی، میں آپ کے ساتھ ہونا چاہتا ہوں، مجھے نہیں چاہیے، مجھے بتائیں مجھے کرنا کیا. کہا غذا پاک کرو، ماں کا خیال رکھو. اچھا تو یہ جو بچی میرے پاس ہے یہ میری بچی ہے، کل تو بہو ہے نا کسی کی، تو اس بچی کو غذا کا پاکیزہ نہیں کھلائی تو یہ کیسے بنے گی؟
यानी ये जो बच्ची मेरे पास है ये आज बच्चियां हैं, कल बच्ची कोई है ये? जो आज मेरी बीवी है वो आज बीवी है, कल किसी की बेटी थी, ये उसकी जिम्मेदारी थी। आज जो मेरी वालदा है वो मेरी वालदा है, लेकिन मेरे नाना की वालदा कोई थी? वो उनकी बेटी थी, ये जिम्मेदारी थी उनकी कि ये उनकी तरफ तवज्जो दी जाती। फलियंसुल इंसान लता में। और तीसरी चीज कि जो इंसान को डायरेक्ट डैमेज करती है, इंसान की शख्सियत को बर्बाद कर देती है, नासिर हुसैन नहीं बन सकता। और वो क्या है? वालिदे मोहतरम, वालिदे मोहतरम और उसका उस्ताद जो मौलिम है, ये चीजें इंसान को डायरेक्ट डैमेज करती है। अगर आपका मौलिम सही ना हो, आपके वालिदे मोहतरम सही ना हो, आप अंसारे हुसैन नहीं बन सकते। मौलिम इंसान की जिंदगी को चेंज कर देता है। अजीजान मोहतरम, अगर मौलिम आपके अच्छे हैं, आपके पढ़ाने वाले अच्छे हैं, आपका जो वालिद मोहतरम है वो बहुत अच्छे हैं, आपकी जिंदगी चेंज हो जाएगी। बाकिरदार बेटों का, अपनी बेटियां किसी को ना दो, मकरूह है, बेनमाजियों को बेटियां नहीं देनी, मना किया इम्मा ने। अगर ये बेनमाजी है तो नहीं, बेनमाजी नहीं, चेक करो इनको, क्या हर एक को अपनी बेटी, रिश्ता बहुत अच्छा है, जॉब बहुत अच्छी है, फला बॉस के ऊपर नहीं कहा, ये नहीं, ये सब कुछ हो सकता है, नासिर हुसैन नहीं बन सकता, ये वक्त का बास नहीं हो सकता, ये गुलाम अली अकबर नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ऐसा दामाद ना लो, बल्कि इसका इंतखाब सही होना चाहिए। और दामाद कहां से आएंगे? ये मेरा बेटा है, इसकी तरबियत मैं करूंगा, ये बाप की जिम्मेदारी में। अजीजान मोहतरम। और चौथी चीज और आखिरी चीज जिसकी तरह इशारा किया गया वो है आपका माहौल, किस माहौल में आप रहते हैं, किस माशरे के अंदर रहते हैं। ऐसे माशरे का इंतखाब ना करो कि जो आलूदा हो। कल तुमसे सवाल किया जाएगा, हम पूछेंगे तुमसे, ये गजा अपने बच्चों को कैसे खिलाई है, कहां से खिलाई है, तुमने इनको तबाह कर दिया, तुमने इन्हें इमाम जमाना का सिपाही बनने नहीं दिया, इमाम रोते रहे, तुमने, तुम माने थे, तुम बाप थे, तुमने इन्हें गलत गजा खिलाई, ये मेरे सिपाही नहीं बन सके, तुमने कम कर दिए मेरे सिपाही, तुमने ऐसी बेटियां दी थी माशरों को कि जो औनो मोहम्मद ला सकती, जो अली अकबर ला सकती, जो इस तरह के जवान पैदा कर सकती, तुम थे माने, क्योंकि तुमने वो खवातीन दी थी माशरों को, तुमने वो बेटे दी थी माशरों को, तुम जाके अमरीका में आबाद हो गए आलूदा माशरों में। माहौल इंसान की जिंदगी को मुतासर कर देता है, बताया तो था हमने, माहौल पाकीजा होना चाहिए, पाकीजा माहौल भी इंसान के ऊपर असरअंदाज होता है। अगर पाकीजा माहौल में पलता है तो इंसान पाकीजा होता है। लेकिन हमने अर्ज किया इन सारी चीजों के बावजूद ये सारी चीजें वसीला है, अगर ये सब अच्छी हो मगर इंसान का इरादा अपना जाति ना हो तो फिर जितना माहौल अच्छा हो, जितने वालिद अच्छे हो, जितनी वालदा अच्छी हो, जितनी गजा पाकीजा हो, मगर इंसान का इरादा और उसकी कोशिशें शामिल हाल ना हो, तब भी इंसान जो है वो नासिर हुसैन नहीं बन सकता। बस अजीजान मोहतरम, इसका मतलब यह है कि इंसान बुलंद हिम्मती के साथ अपनी गजा को सही करे, अपनी जो वालदा है, जो बच्चों की आइंदा वालदा है, उनकी नस्लों को वो सही करे। अब इंसान अपनी वालदा को तो नहीं बदल सकता, लेकिन कम से कम अपने बच्चों की तो वालदा बेहतरीन ला सकता है, अपने बच्चों की आइंदा नस्ल की जो नौजवान है वो आइंदा नस्लों के लिए जो लेके आना चाहते हैं उनका इंतखाब दकीक होना चाहिए, ताकि आपके बच्चे इमाम असद के अंसारों में शामिल हो सकें, हम नासिर हुसैन में शामिल हो सकें। अजीज आले मोहतरम, दामन वक्त में गुंजाइश खत्म हो गई, और हमारी इन मजालिस का मकसद यही है, ताकि ये मजालिस इसीलिए रखी गई, जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा इसी वजह से ज्यादा ताकीद किया करती थी कि इन मजालिस को बर्पा किया जाए, ताकि लोगों को ये बताया जाए कि हम क्यों मारे गए, हम किस तरह से तन्हा रह गए, मेरा भाई आवाजें देता रहा, हल मिन नासिर यंसुरना, कोई है जो हमारी आवाज पे लबैक कहे, मगर तुमने देख लिया इमाम हुसैन ने ये जुमले कहने के बाद कहा हाँ मुझे मालूम है कि तुम मेरी मदद नहीं कर सकते, क्यों? इसलिए कि तुम्हारे शिकमों के अंदर हराम जा चुका है, जिन शिकमों में हराम चला जाए वो नासिर हुसैन नहीं बन सकते। हाजी जान मोहतरम, वो फिर उनके सामने जहरा का घर हो,
پھر ان کے سامنے پیغمبر کی بیٹی کے بال سفید ہو جائیں، لوگوں کو یقین نہیں آیا کہ پیغمبر کی بیٹی کا گھر جلا دیا گیا، اس وجہ سے کہ جن کے شکم ہو پھر ان پہ کچھ نہیں گزری، پیغمبر کی بیٹی اکیلی کھڑی رہی، تاریخ نے لکھا آپ کھڑی رہی، جب آ کے بتایا نا عزیزان محترم، آنے والا شخص آیا اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ یالی میں باغ فدق سے آ رہا ہوں اور باغ فدق سے ہمیں نکال دیا گیا ہے اور حق کے زہرا کو غسل کر لیا گیا ہے، ایک مرتبہ مولا اٹھے ہیں، مولا اٹھنا چاہتے تھے، جناب فاطمہ آگے بڑھی، آپ نے کہا آج علی تم باہر نہیں جاؤ گے، میں جاؤں گی، جناب فاطمہ نے عزیزان محترم برقع لیا، چادر سواری، تاریخ نے لکھا کہ جناب زہرا اتنے شدید غصے میں تھی کہ آپ کی جو ابا تھی وہ زمین پہ خط کھینچ رہی تھی، اور آپ نے آپ کا دروازہ مسجد میں بھی کھلتا تھا مگر آپ نے اس دروازے کا انتخاب نہیں کیا، آپ نے باہر کے دروازے کا انتخاب کیا اور آپ نے احتجاجاً یہ کام کیا، انصار کی عورتوں کو بلایا، اے انصار کی عورتوں فوری طور پہ آؤ اور میرے پاس آؤ، آپ نے انصار کی عورتوں سے بھی خطاب کیا، اے خواتین انصار کی عورتوں سنو، میں تمہارے مردوں کو معاف نہیں کر سکتی، تمہارے مردوں نے علی کو تنہا چھوڑ دیا، تمہارے مردوں نے علی کو تنہا چھوڑ دیا ہے، تمہارے مردوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، عزیزان محترم انصار کی عورتوں کے ساتھ دربار میں آئی ہیں جناب فاطمہ زہرا سلام علیہا، راوی کہتا ہے کافی دیر تک کھڑی رہی، کوئی پاس نہ آیا جو حضرت زہرا کو دلاسا دیتا، آپ گریا کرتی رہی، روتی رہی، ایک مرتبہ انصار کی عورتوں نے گریا شروع کر دیا، جب فاطمہ نے گریا کیا انصار کی عورتیں بھی گریا کرنے لگی، لیکن کوئی دلاسا دینے نہیں آیا، فاطمہ کے غموں کو سننے کے لیے کوئی نہ آیا، پیغمبر کی بیٹی اکیلی کھڑی رہی، ایک مرتبہ خلیفہ سے مخاطب ہوئی، اے خلیفہ میرے باغ فدق کو مجھے واپس کر دیا جائے، عزیزان محترم بڑا طولانی خطبہ آپ نے دیا اور کہا کہ میں تمہیں معاف نہیں کروں گی، اے انصارو سنو، انصار سے خطاب کیا آپ نے، اے انصار سنو، تمہارے کندھوں پہ ہم نے جنگیں لڑی تھی لیکن حب دنیا نے تمہیں گھیر لیا ہے، آج تم نے علی کو تنہا کر دیا ہے، تم بدر میں لڑے تھے، تم احد میں لڑے تھے، تمہارے قصیدے پڑے گئے، تم نے یہ سب کچھ کیا لیکن آج پیغمبر کا لاشا تم نے ہمارے کندھوں پہ چھوڑ دیا ہے، ہمیں تنہا کر دیا ہے، 18 دن تک میں ایک ایک کے در گئی، ایک ایک سے جا کے سوال کرتی رہی مگر کسی نے جناب سیدہ کا ساتھ نہ دیا، عزیزان محترم وہ تحریر لکھ دی گئی، اچھا خلیفہ نے تحریر لکھی، اس کے بعد وہ غاصب دوم آیا، جب غاصب دوم نے وہ تحریر دیکھی ہے، ایک مرتبہ عزیزان محترم عباس شیخ عباس قمی لکھتے ہیں، ارے وہ تحریر جناب فاطمہ سے زبردستی غاصب دوم نے چھینی ہے اور اس کے بعد اس کو پارا پارا کر دیا، ٹکڑے ٹکڑوں میں کر کے پھینک دیا ہے، بس عزیزان محترم جس حق کو لینے گئی تھی وہ حق نہ ملا، زہرا اس طرح سے خالی ہاتھ واپس آ گئی، آنے کے بعد ارے اس طرح سے آئی، حسن حسین انتظار کر رہے تھے، میرا مولا علی سمجھ گیا تھا زہرا کے آنے سے پتا چل رہا ہے فاطمہ خالی ہاتھ دربار سے آئی ہے، لیکن زہرا ارے کسی کے پاس نہ گئی، جب خالی ہاتھ آئی آنے کے بعد سب سے پہلے لگا لیا، بازو کو
پتھر نہ مارو میں پیغمبر کی بیٹی ہوں. واہ مصیبت واہ غربت. فسیعلم الذین ظلموا ایم القلب ینقلب.